المرسلين رحمة للعالمين شفع المذنبين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد محمد لا سيما بقية الله الأعظم في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المبين وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا درود بجي عظمة محمد أيضا محترم شہید سید عنایت رضا رضوی کے چہلوں کے سلسلے میں یہ فرش اعزہ بچھایا گیا ہے اور خانوادہ مخموم و مظلوم کی تسلی و تشفی اور ان کی خدمت میں تعزیت کے لیے احباب دوست عزیز و اقارب اہل محلہ شیعہ سنی سب یہاں جمع ہوئے ہیں اور اپنی دل کی تعزیت اور تسلیت کو سب سے پہلے ان کی والدہ محترمہ سنی پیری کی حدود میں ہیں اس ضعیفی میں جوان بیٹے کی میت اور اس کا غم اور اس کا صدمہ ایک ماں کے لیے یقیناً جافشانی کا سبب ہے ان کی خدمت میں تعزیت اسی طرح مرحوم کی زوجہ مرحوم کے بچے اور ان کے دیگر اعز و اقربا کی خدمت میں بھی دلی تعزیت پیش کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحوم و شہید کو جوار رحمت میں جگہ عنایت فرمائے ایزان گرامی سورہ طلاق کی دوسری اور تیسری آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا کہ جس میں ارشاد رب العزت ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا جو اللہ کا تقوی اختیار کرے تو اللہ تعالیٰ مشکلات سے نکالنے کے لیے اس کے لیے ایک راستہ مقرر کرتا ہے وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ اور اسے وہاں سے رزق عطا کرتا ہے کہ جہاں اس کا گمان بھی نہیں ہوتا اور پھر آیت آگے چلتی ہے اور کہتی ہے وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اور اگر تقوی کے ساتھ ساتھ توکل بھی ہمراہ ہو جائے تو اللہ تمہارے لئے کافی ہے وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ اب اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ حَسْبُهُ کی تعریف کس طریقے سے ہے کہ خدا کافی ہے اِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ خدا اپنے تمام امور کی تکمیل کرنے والا ہے وَقَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا اور اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے لیے ایک پیمانہ اور قدر و پیمائش مقرر کی ہوئی ہے یعنی اگر انسان اس قدر کو جان لے اس پیمانے کو پہچان لے اس قدر کی حدود و عربہ انسان کی فکر مادی میں آ جائے تو خدا نہ صرف یہ کہ خدا سمجھ میں آنے لگے گا بلکہ خدا پر توکل بھی انسان کو سمجھ میں آنے لگے گا یہ آیہ مجیدہ کہ جس کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اس کی فضیلت میں میں ایک واقعہ نقل کرنا چاہتا ہوں اور پھر اپنے گفتگو کا آغاز کروں گا یہ وہ دو آیات ہیں کہ جس کو امام خمینی رحمت اللہ علیہ کے استاد نے
انہیں تعلیم فرمایا تھا. استاد نے کہا اے روح اللہ ہم تمہیں علم کیمیا دینا چاہتے ہیں لیکن شرط یہ ہے کہ تم علم کیمیا کو کسی اور کو نہیں دو گے جب تک تم زندہ ہو. علم کیمیا یعنی وہ علم جس کی وجہ سے کسی دھات کو سونے میں تبدیل کر دیا جائے. توجہ رکھیے گا, علم کیمیا وہ علم وہ نالج جس کی وجہ سے میٹل کو کسی بھی دھات کو آپ سونے میں تبدیل کر دیں. کہا کہ شرط یہ ہے کہ کسی کو نہیں دو گے, اس لیے کہ بعض علوم ہوتے ہیں جو راز ہوتے ہیں ان رازوں کو اپنے پاس رکھنا بہت مشکل ہوتا ہے, ان کے لیے امانت داروں کی ضرورت ہوا کرتی ہے. لہذا کہا کہ تمہیں علم دیں گے. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے قدر فکر کی اور فرمایا کہ میں وعدہ نہیں کر سکتا کہ جب تک زندہ ہوں آپ کے علم میں خیانت نہیں کروں گا. اللہ اکبر, توجہ کیجیے گا. یعنی انسان علوم اہل بیت حاصل کر کے اس صداقت کی منزل پہ چلا جائے کہ وہ اپنے آئندہ کی اپنے مستقبل کی ضمانت نہیں دے رہا. مجھ جیسا کوئی انسان ہوتا کہتا ہے ہاں دے دیجیے بعد میں دیکھا جائے گا, لیکن خدا امام خمینی کو امام خمینی بنا رہا ہے تو وہ صفات ادا کر رہا ہے کہ امام خمینی ایام جوانی میں ایام شباب میں یہ وعدہ نہیں کرتے کہ فی الحال تو آپ سے علم لے رہا ہوں لیکن یہ وعدہ نہیں کر رہا کہ جب تک زندہ ہوں اس میں خیانت نہیں کروں گا. جب امام خمینی کی سچائی صداقت کھل کے سامنے آ گیا تو ان کو استاد کہتے ہیں اچھا تمہاری سچائی اور صداقت اتنی ہے تو میں تمہیں اس علم سے زیادہ ایک اور قیمتی چیز تمہیں عطا کرتا ہوں جو دنیا میں بھی آخرت میں بھی تمہارے کام آنے والی ہے. اور پھر امام خمینی کے استاد نے امام خمینی کو سورہ طلاق کی یہ دونوں آیات یعنی سورہ طلاق کی دوسری آیت کا سیکنڈ پارٹ, شروع سے نہیں اس کا نصف دوم, نصف اول ہے نصف دوم, مَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. یہ دو آیات, اس کے بعد کا تسبیح جناب فاطمہ الزہرا, اور تیسری چیز جو آپ نے عرض کی ہے کہ ہر واجب نماز کے بعد یہ دو آیات تسبیح جناب فاطمہ الزہرا اور آیت الکرسی کی تلاوت کرنا یہ دنیا اور آخرت میں تمہارے علم کیمیا سے بہتر ہے. یعنی ان دو آیات میں اللہ تعالیٰ ایک مومن کی زندگی کا خلاصہ بیان کر رہا ہے. جو تقوی اختیار کرے اللہ پر, اللہ مشکلات سے نکلنے کے لیے اس کے لیے ایک راہ خروج قرار دیتا ہے, آسانیاں پیدا کرتا ہے. اکثر ہم پریشان ہو جاتے ہیں چھوٹی چھوٹی پریشانیاں دیکھ کر, زبان پر شکایت کے دفتر آنے لگتے ہیں, خدا سے ناراض ہو جاتے ہیں, اہل بیت سے قطع تعلق کر لیتے ہیں, اپنوں اور بیگانوں سے نہ جانے کن کن الفاظ میں اپنے رویوں کا اظہار کرتے ہیں. لیکن خداوند عالم قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ان مع العسر یسرا, عسر تنگی حرج پریشانی مصیبت امتحان جو بھی مانا لیا جائے یا مانا کیا جائے, اس کے ساتھ یسر یعنی آسانی موجود ہے. علماء اور عرفاء اس کی تفسیر میں فرمایا یہ جو کہتے ہیں کہ ان اللہ مع الصابرین, خدا صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, یہ مع معیت الہی ہے کہ خدا کی معیت صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہ بے عینہی وہی معیت ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے ان مع العسر یسرا, ہر پریشانی اور تنگی کے ساتھ ایک آسانی موجود ہے. تمہاری آنکھیں مادی ہیں, تم ان مادی پردوں کے پیچھے خدا کے لطف و عنایت کو نہیں دیکھ رہے ہو. تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, جو اللہ کا تقوی اختیار کرے. معمولاً ہمارے لیے جو تقوی کا مفہوم پیش کیا جاتا ہے, جو تقوی کا تصور ہمارے ذہنوں میں, وہ بہت ہی محدود قسم کے کام ہیں, دینی نوعیت کے کام ہیں جن کو تقوی کہا جاتا ہے. یقیناً
دینی اصطلاح میں، دین کی ڈکشنری میں تقویٰ کا معنی یہی ہے کہ حرام کاموں سے اجتناب کیا جائے، جن سے خدا نے منع فرمایا ہے ان کاموں کو زندگی میں دخل نہ دیا جائے، اور جن کاموں کو اللہ نے واجب قرار دیا ہے وہ تم سے فوت نہ ہونے پائے، تم سے چھوٹنے نہ پائے، تم سے ترک نہ ہونے پائے۔ یہ تقویٰ کا معنی اور حدود قیود بیان کی گئی ہیں، لیکن تقویٰ کا اصول، تقویٰ کا اصل، تقویٰ کا قانون پوری زندگی پہ حاوی ہے۔ یعنی انسان اپنی ارادی اور شعوری اور اختیاری زندگی کے آغاز سے لے کر اپنی موت کی دہلیز تک جو کام بھی انجام دے، جس کام کے لیے قدم اٹھائے، جس کام کے لیے فکر کرے، جس کام کے لیے تعقل کرے، جس کام کے لیے اس کا ہاتھ اٹھے، جس کام کے لیے اس کے پیر اٹھیں، جس چیز کو دیکھنے کے لیے اس کی آنکھیں متحرک ہو جائیں، جس کام کو سننے، جس بات کو سننے کے لیے انسان کے کان کی توجہ مائل ہو جائے، جس بات کو کلام کرنے کے لیے انسان اپنے لبوں اور اپنی زبان کا سہارا لے، اس میں حکم الہی کو مد نظر رکھے۔ یعنی دیکھنا ہو، سننا ہو، بولنا ہو، سوچنا ہو، کرنا ہو، آنا ہو، جانا ہو، زندگی کا کوئی بھی کام ہو، اس قانون الہی سے مبرہ نہیں ہو سکتا کہ یا اس میں واجبات ادا کیے جائیں گے یا محرمات اور حرام کاموں سے دوری اختیار کی جائے گی۔ یہ ہے خلاصہ زندگی، یہ ہے انسان مومن کی زندگی۔ اور اگر آپ شہید عنایت رضا کی زندگی اٹھا کے دیکھیے تو آپ کو گاہے بگاہے ایسے بے شمار واقعات مل جائیں گے کہ جس میں انسان دوستی، جس میں انسانیت، جس میں شرافت، جس میں غریب پروری، جس میں ظلم کے خلاف احتجاج، جس میں مظلوموں کی حمایت کے لیے آواز اٹھانا، اور ایسے ہی بہت سے عناوین ہو سکتے ہیں جو ہم عنایت رضا شہید کی زندگی کے ذیل میں زیر بحث لا سکتے ہیں۔ اور بہت سے ایسے پہلو ہیں جو ابھی تک ناگفتہ بے ہیں، جن پہ پردہ پڑا ہوا ہے، اور آنے والا وقت شاید ان کو در حقیقت ہمارے سامنے آیا کرے۔ عزیزان گرامی، تو ایک انسان مومن کی زندگی کا خلاصہ یہی ہے، اور اگر تقویٰ کو جاننا ہو کہ تقویٰ کی حدود کیا ہیں، تقویٰ کی شروط کیا ہیں، تقویٰ کسے کہا جاتا ہے، تو قرآن کو سامنے رکھتے جائیے، اہل بیت کی زندگی کی عملی تفسیر دیکھتے جائیے۔ جو کچھ قرآن نے کہا ہے اہل بیت نے انجام دیا ہے، اور جو کچھ اہل بیت نے انجام دیا ہے وہی تقویٰ کی حدود و قیود ہیں، وہی تقویٰ کی حدود۔ جو کچھ بھی اہل بیت کر رہے ہیں، غریب پروری سے لے کر لوگوں کی دشنام اور اذیت و آزار پہنچانے والی باتوں سے لے کر ظلم کے خلاف احتجاج، یزیدیت کے خلاف در حقیقت آواز حق بلند کرنا، مظلوموں کی حمایت، زندگی کا کوئی بھی پہلو ہو، اہل بیت علیہم السلام کی سیرت اٹھا کے دیکھیے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو تقوی اختیار کرے، عزیزان گرامی، یعنی جس کو میں بہت ہی آسان الفاظ میں اپنے نوجوان بچوں کے لیے کہہ سکتا ہوں، گو اینڈ اسٹاپ، یو کین گو، آپ جا سکتے ہیں، آپ کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں، انجام دے سکتے ہیں، بول سکتے ہیں، یعنی آپ کا گو کا جو دائرہ ہے یہ در حقیقت، یعنی یہ آپ کا خدا کی طرف سفر ہے۔ اسٹاپ یعنی رک جائیں، یعنی آپ کا گو یعنی اسٹاپ اللہ کے حکم کے مطابق ہونا چاہیے۔ وہ مَن یَتَّقِ اللَّهَ، جو اللہ کا تقوی اختیار کرے، اللہ اسے چھوڑتا نہیں ہے، اللہ اسے بے آسر نہیں، جو یجعل لہ مخرجا، اس کے لیے راہ خروج قرار دیتا ہے۔ بظاہر دروازے بند ہو جاتے ہیں، اسباب ٹوٹ جاتے ہیں، امید منقطع ہو جاتی ہیں، لیکن جس کا رابطہ اللہ سے جڑا ہو، جو اللہ پہ توکل کرتا ہو، جو اپنی خلوتوں میں، جو اپنی جلوتوں میں، جو اپنی رزم میں، جو اپنی بز میں، جو اپنے سکوت میں، جو اپنے کلام میں، جو اپنی معاشرت میں، جو اپنے گھر میں، اپنے باہر میں، اپنی ملازمت میں، اپنے معاشرے میں حکم الہی کو مد نظر رکھے، کہیں حکم الہی پامال نہ ہونے پائے، کہیں کوئی حرام کام سرزد نہ ہونے پائے، کوئی حرام کام اپنی نجاست کے ساتھ میری زندگی میں داخل نہ ہو جائے، کوئی واجب ترک نہ ہو جائے، تو خدا کہہ رہا ہے میں ایسے انسان کو چھوڑتا نہیں ہوں، اسے بے آسرا قرار نہیں دیتا ہوں۔ ممکن ہے کچھ لوگ یہ کہیں یہ دیوانہ ہے، یہ پاگل ہے، اس کے پاس عقل کی کمی ہے، یہ کیسی باتیں کر رہا ہے،
ہے، اس کے پاس عقل نہیں ہے، لوگ مالی دنیا جمع کر رہے ہیں اور اسے دین کی فکر ہے عزیزان گرامی، تو خدا کہہ رہا ہے میں ایسے لوگوں کو تنہا نہیں چھوڑتا، یجعل لہ مخرجا، دستگیری کرتا ہوں، تھام لیتا ہوں، پکڑ لیتا ہوں، ڈوبنے نہیں دیتا، کشتی غرق ہونے نہیں دیتا۔ یہ اور بات ہے کہ جب زمانہ ہمیں سمجھاتا ہے تو وقت بہت نکل چکا ہوتا ہے، لیکن اگر وقت پہ سمجھنا چاہتے ہیں تو قرآن و اہل بیت کے دروازے پہ آ کے سمجھنا ہوگا۔ یعنی خدا بند عالم اپنے ان بندوں کو جو خدا کے لیے کام کر رہے ہیں، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جو ذرے کے برابر بھی نیک عمل کرے گا یا ذرے کے برابر بھی برا عمل کرے گا دیکھے گا۔ خدا کیا ہر چیز کاؤنٹیبل ہے، حساب شدہ ہے، تخمین شدہ ہے۔ کوئی عمل کسی کا، آنکھوں کی خیانت، ہاتھوں کا اشارہ، زبان کی جنبش، دل کی دھڑکن جو نظر نہیں آتی، وہ بھی خدا کے حساب شدہ ہے۔ حضرت عائشہ کے بارے میں ہے، ایک چھوٹے قد کی عورت جب رسول اللہ کی محفل سے اٹھ گئی تو جناب عائشہ نے اشارہ کیا، وہ چھوٹے قد کی، رسول اللہ نے غیبت کی، تم نے غیبت کی ہے۔ ہاتھوں کے اشاروں کو خدا کے اکاؤنٹ کیا جاتا ہے عزیزان کرامی۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، اگر انسان خدا کے احکام کو اہمیت دے کہ خدا ہے، جو چیز ہماری زندگی میں نہیں ہے وہ خدا ہے۔ آقا شریعت مرحوم امام خمینی کے دوستوں میں سے تھے، جب پاکستان تشریف لائے، جو حضرات معمر ہیں اور سن رسیدہ ہیں وہ بخوبی آشنا ہیں اس نام سے، آقا شریعت اصفہانی، شیخ محمد شریعت اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ، مجتہد، صاحب رسالہ، عالم بعمل، کہتے تھے لوگوں سے کبھی کبھی شرک کر لیا کرو۔ لوگ بڑے پریشان ہوئے کہ مولانا یہ کیا بات کہہ رہے ہیں آپ، آغا جی یہ کیا بات ہو رہی ہے، شرک؟ کہہ لیں ہاں، ہم اتنے زندگی میں خدا سے لا تعلق ہو گئے ہیں کہ کم سے کم شرک کریں گے تو خدا تو کم سے کم شامل ہو جائے گا، یہ حال ہو گیا ہے۔ تو عزیزان گرامی، یعنی اگر واقعاً ایک مومن کی زندگی خلاصہ نکالا جائے تو اسے بقول ہمارے ایک استاد اخلاق تو وہ کہا کرتے تھے، خدا خدا خدا، اٹھتے بیٹھتے خدا خدا کرو تاکہ تمہیں خدا نظر آئے۔ ہمیں خدا نظر نہیں آتا۔ اور ایک بہت ہی فارسی کی اصطلاح ہے، اس کو میں اردو میں ترجمہ کرنے کی کوشش کروں گا، خدا سبب ساز بھی ہے، سبب سوز بھی ہے۔ توجہ رکھیے گا، خدا سبب ساز بھی ہے، سبب بنانے والا بھی ہے، سبب سوز بھی ہے۔ اسی سبب کو ایک کے لیے نجات قرار دیتا ہے، اسی سبب کو دوسرے کے لیے ہلاکت قرار دیتا ہے، ہلاکت قرار دیتا ہے۔ مادر موسیٰ نے موسیٰ کو حکم الہی کے تحت، وحی الہی کے تحت پانی میں ڈال دیا، ماں نہیں چاہتی، حسرت سے دیکھ رہی ہے کہ بچے کا گہوارہ پانی میں جا رہا ہے، حسد بھری نگاہوں سے دیکھ رہی ہے، لیکن خدا کہہ رہے مادر موسیٰ، یہ تم نے در حقیقت دریا کی موجوں کے حوالے نہیں کیا موسیٰ کو، یہ ہمارے دست غیبی کے حوالے کیا ہے۔ تمہیں دریا کی موجیں نظر آ رہی ہیں، تمہیں خدا کا دست پنہا نظر نہیں آ رہا۔ اگر معرفت رب ہوتی تو مادر موسیٰ جان لیتی کہ یہ دریا کی موجوں کے حوالے موسیٰ کو نہیں کیا جا رہا، یہ خدا کی حفاظت کے حصار میں دیا جا رہا ہے۔ لیکن کیا کہنے اس بی بی کے کہ جو تلہ زینبیہ پہ کھڑی ہو کر بھائی کا کٹتا ہوا سر دیکھے اور دربار ابن زیاد میں یہ کہے، ما رأیت الا جمیلا، کہ میں نے جو کچھ کربلا میں دیکھا وہ خدا کا بہترین سلوک دیکھا۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا بعد میں نہیں دیکھ رہی، ابھی دیکھ رہی ہیں یہ بائی کا گلا کٹ رہا ہے، یہ خیام کو آگ لگائی جا رہی ہے، یہ پنجتن کا خاتمہ ہو رہا ہے، یہ خدا کا حسین و جمیل ترین سلوک ہے میرے خاندان کے ساتھ، یہ ہے معرفت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ۔ درود بھیجیے عظمت محمد۔ وہی پانی جو عادتاً نہ تیرنے والوں کو
تیراکی سے نا آشنا انسانوں کو غرق کرنے کا سبب بنتا ہے. جب حکم الہی ہوتا ہے تو وہی پانی حفاظت کے ساتھ موسیٰ کو اس کے دشمن کے ساحل اور اس کے گھر تک پہنچا دیتا ہے. اور پھر خدا سبب سانس بھی ہے، سبب سوز بھی ہے. یہی پانی جب موسیٰ انقلاب لے کے آئے ہیں، یہی پانی موسیٰ کی نجات کا سبب بن رہا ہے. تو یہی پانی سبب سوز حکم الہی کے تحت فرعون اور فرعونی فوج کی نابودی کا سبب بن رہا ہے. تو خدا کے یہاں ہر چیز کاؤنٹیبل ہے، حساب شدہ ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. تم خدا کے لیے کام تو کرو، تم خدا کے لیے توکل تو کرو. ہیں ایسے افراد، ہیں ایسے لوگ، ہیں ایسے طالب حق اور طالب علم کہ جن کو آج بھی عرفاء علماء آ کر خواب میں ہدایت کرتے ہیں. عزیزان گرامی، ہیں ایسے افراد جن کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، جن کو خواب میں آ کر علماء اور عرفاء ہدایت کرتے ہیں. اور یہی وجہ ہے آیت اللہ بہجت فرماتے ہیں، اگر طالب حق باشی، اگر طالب حق ہو دل و جان سے، صدق دل سے، تہ دل سے کوئی خدا کو چاہے، حق کو چاہے، تو آیت اللہ بہجت فرماتے ہیں خدا در و دیوار کو تمہارا معلم اور استاد قرار دے گا کہ وہ تمہیں حق سمجھا دیں، حق سمجھا دیں. یہ خدا کا قانون ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. راہ خروج ہے، بظاہر ہمیں نظر نہیں آتا، بظاہر مشکل نظر آتی ہے. وَمَن يَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اور اسے وہاں سے رزق دیا جاتا ہے، وہاں سے عطا کیا جاتا ہے، وہاں سے نوازا جاتا ہے جہاں سے انسان کو گمان بھی نہیں ہوتا. وہاں سے انسان کو گمان، وہاں سے عطا کیا جاتا ہے. میں اپنی زندگی کا ایک ایکسپیرینس آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں زبان طالب علمی میں. یہ میری زندگی کا واقعہ ہے کہ کبھی کبھی ہم کم معرفت لوگوں کو خدا کا دست غیبی نظر آتا ہے، اہل بیت کی عنایت و توجہ نظر آتی ہے. وَإِلَّا اگر دیکھا جائے جو امام زمانہ علیہ السلام نے کہا ہے ہم سے، ہم تمہیں بھولتے نہیں ہیں، غیر ناسینا لے ذکرکم ولا مؤمنین لمراعاتکم، ہم تو بھولنے والے نہیں ہیں. اصلا بھول کا لفظ ہی ہماری ڈکشنری میں نہیں ہے. یہ تو میں کہہ رہا ہوں، تمہیں فراموش نہیں کرتے، تمہاری رعایت، تمہاری حفاظت میں کوئی کوتاہی نہیں ہوتی. اور اگر ہماری توجہ، ہماری دعا، ہماری عنایت نہ ہوتی تو تمہارے زمانے کے دشمن تمہیں نابود کر دیتے. ہم مادی لوگوں کو خدا دست غیبی کون نظر آتا ہے. انتہائی مشکل حالات تھے، مالی لحاظ سے پریشانی کے شکار ہو گیا، حرم میں گیا اور زباب شکایت کے دفتر آ گئے، بی بی ہم آپ کے شہر آئے ہیں، تعلیم حاصل کرنے آئے ہیں، ماں باپ کو چھوڑا، وطن کو چھوڑا غربت میں، اور اب بہت مشکل حالات ہیں. آپ یقین کیجئے کہ آنکھوں میں آنسو، زباب شکوے، بی بی سے کہہ کے اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر لیا. آپ یقین کیجئے ابھی گھر نہیں پہنچا تھا کہ پیغام مل گیا کہ کل فلاں جگہ آ جانا. اللہ اکبر، کل فلاں جگہ آ جانا، ٹیلی فون آ گیا. بی بی دو عالم نے، فاطمہ معصومہ نے کسی کو مامور کیا، فون آ گیا کہ فلاں جگہ آ جائیے گا، آپ ایک معاملہ طے کرنا ہے. صبح پہنچے، گویا حساب کتاب شدہ، فلم آیا وسیم، فلم بندی شدہ تھی، پہلے ہر چیز طے تھی، ایسا لگ رہا تھا. ہمیں یہ دست غیبی نظر نہیں آتا. یقیناً خانوادہ شہید کے لیے بڑا سخت موقع ہے کہ ابھی ایک بچی کے کو بخت اور اپنے شوہر کے گھر بھیجا ہے، دو بچیاں باقی ہیں، زوجہ ہیں، پہاڑ جیسی زندگی ہے. یہ مشکلات ہوتی ہیں، لیکن اگر خدا نظر آ جائے، دست غیبی نظر آ جائے، یہ مشکلات کچھ نہیں ہوتی، کچھ نہیں ہوتی. ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے. بہرحال میں اس سے زیادہ اطالہ کلام نہیں کروں گا. تو وہاں سے عطا کیا جاتا ہے کہ جہاں سے انسان کو گمان نہیں ہوتا. اور پھر اللہ کہہ رہا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اگر توکل بھی کر لو تقویٰ کے ساتھ. بعض وقت ہم تقویٰ تو کر رہا ہے لیکن دل نہیں مان رہا انسان کا. اے خدا تو نے کہا میں حرام کاموں سے چشم پوشی کر رہا ہوں، میں واجبات کو انجام دے رہا ہوں،
لیکن ابھی توکل کی منزل پہ نہیں آیا. اب خدا کہہ رہا ہے وَمَنْ يَتَوَكَّلْ, اگر توکل بھی ہمراہ ہو جائے, اللہ پہ اپنے کاموں کو چھوڑ دو, تو خدا کہہ رہا ہے اِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ, خدا اپنے کاموں کی تکمیل کرنے والا ہے, کاموں کو مکمل کرنے والا ہے. وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ, اپنے نور کی تکمیل کرنے والا ہے. وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ, یعنی ایک بچہ جس کو قتل کرنے کے لیے ایک نیٹ ورک بچھایا گیا کہ جو حاملہ عورت نظر آئے اس کا حمل ضائع کر دیا جائے, کہ موسیٰ پیدا نہ ہو جائے. ہزاروں تلواریں چلی, ہزاروں بچے تہہ تہہ کیے گئے, ہزاروں کو حق حیات سے محروم کیا گیا, لیکن خدا یہ کہہ رہا ہے ان اللہ بالغ امرہ, خدا اپنے نور کی تکمیل کرنے والا ہے. فرعون تو جتنی تروالے چلانا چاہتا ہے چلا لے, جتنے بچے کاٹنا چاہتا ہے کاٹ لے, لیکن جو تیری نابودی کا سبب بنے گا, تیرے گھر میں پرورش پائے گا, تیرے گھر میں جوان ہوگا اور تیرے تخت و تاج کو نابود کرے گا. جو کچھ بھی ان اللہ بالغ امرہ, اس کی واضح ترین مثال اس کے واضح ترین مثال کربلا. جو کچھ کر سکتے تھے کیا, انجام دیا, نام مٹانا چاہتے تھے پنجے تن کا, قتل کیا, پامال کیا, اسباب چلا دیے, تاراج کر دیا, قیدی بنا لیا, در در پھیلایا, رسوا کیا, جو کچھ کر سکتا تھا, جتنے نشتر میں تیر تھے یزید کے چلا لیے, قبر اٹھا دیا, حل چلا لیا, ندیوں کے منہ کھول دیے, پانی بہا دیا, نام حسین ابن علی مٹ جائے. ان اللہ بالغ امرہ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا, ہر چیز کے لیے ایک پیمانہ مقرر ہے, اگر وہ پیمانہ سمجھ میں آ جائے انسان کے لیے اپنی زندگی گزارنا آسان ہو جاتی ہے. توجہ رکھیے گا, یہی وجہ ہے کہ شریکت الحسین حضرت زینب سلام اللہ علیہ یزید کے دربار میں کد قیدک وسعسائک واللہ لا تمحو ذکرنا, جو کرنا ہے کر لے, جتنے تیر ہیں تیرے نشتر میں چلا لے, جو منصوبہ ہے اسے عملی کر لے, لیکن قسم خدا کی تو ہم اہل بیت کا ذکر نہیں مٹا سکتا. ان اللہ بالغ امرہ, اور اس کی بہت ہی ملموس مثال میں آپ کے سامنے عرض کروں, وہ ہے ایران کا اسلامی انقلاب, جس کی پیشن گوئی امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے کی, اور اس سے قبل جناب فاطمہ الزہرا عصمت اللہ کبریٰ سلام اللہ علیہا کی نگاہ طائرانہ اس انقلاب پر حاوی تھی, اس انقلاب کو دیکھ رہی تھی, امام خمینی کے انقلاب کو. کیوں؟ رسول اللہ کے بعد حضرت جبرائیل آتے تھے, ہم کلام ہوتے تھے, بعد میں امام علی ان باتوں کو لکھ لیا کرتے تھے, کاتب فاطمہ بن گئے مولا علی, اور بعد میں اس کا نام مصحف فاطمہ رکھا گیا. اور امام صادق کہتے ہیں ہمیں کوئی مشکل درپیش ہوتی ہے, کوئی بھی مشکل درپیش ہوتی ہے, ہم مصحف فاطمہ کھولتے ہیں, اس میں ما کانا وما یکون اول سے لے کر آخر تک کا علم مصحف فاطمہ میں موجود ہے. جناب فاطمہ زہرا کی نگاہیں اس اسلامی انقلاب پہ تھیں, جبھی تو یہ انقلاب کامیاب ہے. امام خمینی پہ تھی توجہ عنایت فاطمہ زہرا, جو کچھ کر سکتے تھے ان 37 سالوں میں کیا, مٹایا, سازش کی, دشمنی کی, خصومت کی, اپنوں کو خریدا, بیگانوں کو اکسایا. ان اللہ بالغ امرہ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا. بس مختصر کروں عزیزان گرامی, یہ قانون زندگی ہے, یہ اصل زندگی ہے, یعنی اس سے ہٹ کر ممکن نہیں ہے انسان کے لیے زندگی گزارنا. اگر خدا کے لیے زندگی گزارنا چاہتا ہے, راتوں کو اٹھ کر جو خدا کو یاد کرے,
رات کو اٹھ کر جو الہی الاف الاف کہے، الاستغفار کہے، تو خدا ان صداؤں کو محفوظ کر لیتا ہے۔ ایک شخص تھا بنی اسرائیل میں، بہت عبادت کرتا تھا۔ شیطان آیا، کہا کہ تم جس خدا کی عبادت کر رہے ہو اتنی توجہ سے، چاہت سے، رغبت سے، میل سے، تڑپ کر، خلوص سے، آرام چھوڑ کر، سردی گرمی کچھ نہیں دیکھتے ہو، کوئی خدا ہوتا تو جواب دیتا۔ یہ بیچارہ کچی معرفت والا تھا، یہ بھی بہہ گیا۔ اس نے کہا کہ خدا ہوتا تو جب میں تو اتنی محبت سے اٹھتا ہوں، کہتا ہوں خدا خدا خدا، خدا ہوتا جواب دیتا۔ اس نے رات کی عبادت ترک کر دی۔ خواب میں اس کو ہاتف غیبی کی آواز آئی یا کوئی بزرگ آئے بہرحال، اور انہوں نے کہا کہ کیوں عبادت ترک کر دی؟ اس نے کہا بھائی میں اتنے مہینوں اتنے سالوں سے عبادت کروں، اگر خدا ہوتا تو جواب دیتا، خدا نہیں ہے لہذا میں نے جواب ترک کر دی۔ اس نے کہا یہ جو رات کو سو کر صبح یا شب کے اندھیرے میں عبادت کرنے کی توفیق ہوتی ہے، یہی تو خدا کا جواب ہے۔ یہ جو ایک الہی الاف خدا مجھے معاف کرنے کے بعد دوسرا خدا مجھے معاف کرنے کا لفظ جو تیری زباں پہ آتا ہے، یہی تو خدا کا جواب ہے۔ یہ جو تیرا دل نرم ہو رہا ہے، یہی تو خدا کا جواب ہے۔ یہ جو تیری آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں، یہی تو خدا کا جواب ہے۔ یہ جو تو رات کو بستر چھوڑ کر وضو کرنے جاتا ہے، یہ خدا کی دی ہوئی طاقت و خدا کا جواب ہے۔ خدا کو محسوس کریں اپنی زندگی میں۔ میں نے عرض کیا یقیناً خانوادہ شہید کے لیے مشکل وقت ہے، لیکن خدا کہہ رہا ہے وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ، تقوی اختیار کرے۔ یعنی اب خانواد شہید کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اقدار اسلامی کی، آداب اسلامی کی حفاظت کرتے ہوئے اس تقوی الہی کے قانون کے دائرے میں آ کر اپنی زندگی کو خدا کے حوالے کر دیں۔ جس طرح بعض اوقات ہمیں شہید کی زندگی میں نظر آتا تھا کہ لاوبالی ہو جاتے تھے، لوگ کہتے تھے بھائی کیا کر رہے ہو، تمہیں کیا ضرورت ہے، محلے میں اگر ایک قادیانی کے گھر پر کسی نے قبضہ کر لیا تو تم کو کیا ضرورت ہے کہ اس قادیانی کے گھر پر قبضہ ختم کرانے کے لیے تم جدوجہد کرو، پنچایتی کمیٹی کو بلاؤ، اہل محلہ کا جمع کرو۔ یعنی یہ انسانیت یہ در حقیقت جو عام انسانوں میں نظر نہیں آتی، یہ شہید میں نظر آ رہی تھی۔ بھائی مسلمان ہوتا تو کوئی بات تھی، تو قادیانی ہے نہیں، یہ انسان دوستی ہے، موچی مل جائے تو وہ اپنی مشکلات ان سے رفع کرنے کے لیے آتا تھا، یہ اس کی مشکلات حل کرتے تھے۔ ایسی بہت ساری مثالیں جس میں ہمیں خدا نظر آتا ہے۔ اگر خانواد شہید یہ چاہتا ہے کہ وہ خدا کی معیت کے سائے میں، خدا کی اس اصل و قانون کے سائے میں زندگی بسر کرے، تو حجاب کے لحاظ سے، اخلاق کے لحاظ سے، آداب اسلامی کی رعایت کے لحاظ سے در حقیقت شہید کی ہمراہی کریں۔ عزیزان گرامی، ہر مومن کی زندگی کا خلاصہ یہی ہونا چاہیے، خدا سے زندگی شروع ہو اور خدا پہ ختم ہو۔ لیکن یہ خدا سے خدا تک کا سفر جو ہے، یہ ہمیں انسانیت سے، ظلم خلاف احتجاج سے غافل نہ کر دے۔ اس لیے علماء نے انسان کے کمال کے چار سفر مقرر کیے ہیں، السیر من الخلق الى الخلق، یعنی انسان کا انسانوں کے درمیان سفر۔ اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اس کی کوئی قدر نہیں ہے۔ یعنی انسان مادی دنیا میں آیا، اوٹی اور روٹی کی زندگی، یعنی اوور ٹائم، دو وقت کا، چار وقت کی روٹی، یہ السیر من الخلق الى الخلق۔ دوسرا سفر علماء نے بیان کیا، السیر من الخلق الى الحق۔ اب تم نماز کے لیے اٹھو گے، اب تم خدا کے لیے کام کرو گے، یہ دوسرا درجہ ہے کہ تم خدا کا خیال کرو، اہل بیت کی فرامین کا خیال کرو۔ اور پھر تیسرا درجہ بیان کیا گیا ہے، السیر من الحق الى الحق، یعنی خدا سے خدا تک کا سفر، جہاں پہ لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں، جہاں پہ لوگ واپسی کے سفر کو چھوڑ دیتے ہیں، فنا فی اللہ کے ٹیگ کو اپنے ساتھ لگا کر سمجھتے ہیں بہت تیر مار لیا، لیکن یہ بھی کامل نہیں ہے۔ اصل سفر، کامل سفر، جامع سفر، قرآنی سفر، محمد آل محمد کا بتایا وہ سفر یہ ہے، السیر من الحق
الحق الى الخلق، یعنی خدا سے نور لے کر محمد آل محمد کی شکل میں لوگوں کی انسانیت کی، لوگوں کی بھلائی کے لیے، لوگوں کی ہدایت و نجات کے لیے اس نور الہی کو لوگوں تک پہنچانا، تاکہ وہ جس خدا تک تم پہنچے ہو، جس خدا کی معرفت حاصل کی ہے، جس تقویٰ کے ذریعے سے خدا کا قرب حاصل کیا ہے، اس قرب کو اپنے معاشرے کے ضعیف اور نادار افراد، مفلس افراد، یہ مفلس نادار افراد مادی لحاظ سے نہیں، معنوی لحاظ سے نادار افراد، مفلس افراد، معذور اپاہج افراد، جن کو چلنا نہیں آتا، جن کو اخلاق نہیں آتا، جن کو تقویٰ نہیں آتا، کسی بہن کو پردہ نہیں آتا، دوسری بہن اسے پردہ سکھا دے، کوئی اگر داڑھی سے مبرہ ہے اس کی طرف رہنمائی کر دی جائے، کوئی نماز کو اہمیت نہیں دیتا اس کو نماز کی طرف راغب کر دیا جائے، کوئی مجلس سے مبرہ نظر آتا ہے اسے مجلس میں لے آئیے، یہ نور الہی ہے کہ جسے محمد آل محمد کے ذریعے حاصل کر کے ایک مومن دوسرے مومن تک پہنچایا کرتا ہے۔ السیر من الحق الی الخلق، خدا تک پہنچ کر انسانیت تک آؤ، یہ ہے محمد کا سفر، یہ ہے علی کا سفر، یہ ہے حسن کا سفر، یہ ہے حسین اور آل حسین کا سفر۔ عوام الناس، لوگوں کے درمیان، عزیزان گرامی، شہید کی زندگی کی جو واقعات مجھے پتہ چلے، وہ پتہ اس سے قبل جتنی آشنائی تھی اس کو سامنے رکھتے ہوئے کئی مواقع پر میں نے ان کو محسوس کیا، اور یہ بات میں نے شہید کے لیے نہیں عرض کر رہا ہوں، یقیناً شہید بھی ان افراد میں سے تھے، اور دوسرے افراد کو دیکھا ہے کہ اولیاء ہو تحت قبابی، خدا نے کہا میرے اولیاء، میرے دوست، میرے خاصان خدا میرے قبے کے نیچے ہیں، میرے حصار میں ہیں، میری خاص پناہ میں ہیں، ان کے لباس سادے ہوتے ہیں، ان کی گفتگو سادہ ہوتی ہے، لیکن وہ میرے اولیاء کے زمرے میں آتے ہیں۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ کسی کو لباس سے، کلام سے، حقارت کی نگاہ سے مت دیکھو، ممکن ہے وہ ولی خدا ہو جس کی تم تحقیر و اہانت کر رہے ہو۔ معمولاً ہم لوگ اپنی باتوں میں، اپنے کلام میں، اپنی معاشرت میں، خواتین، مرد، نوجوان، بچے، بڑے، بزرگ، ایک دوسرے کے خلاف باتیں کر رہے ہوتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی زبان سے نکلا ہوا کوئی لفظ کسی کی دل آزاری کا سبب بن جائے اور پھر وہ عرش الہی تک پہنچ جائے، تو میرا اور آپ کا کام بہت سخت ہو جائے گا۔ خدا کہہ رہے ہیں تقویٰ کے ساتھ زندگی بسر کرو، یعنی خدا تمہاری زندگی میں نظر آئے، لمس کر سکو، محسوس کر سکو، جس کو تم ٹچ کر سکو، ٹچیبل ہو خدا۔ خدا ہاتھ کے لحاظ سے ٹچ نہیں ہو سکتا، محسوس نہیں ہو سکتا، وہ دل کے ارادوں سے محسوس ہو سکتا ہے، وہ احساسات سے محسوس ہو سکتا ہے۔ اور جب تقویٰ کا تذکرہ آتا ہے تو پھر ہمیں اجتماعیت کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا۔ ہم سمجھتے ہیں تقوی، نماز، روزہ، چند کام جس کو میں نے شروع میں عرض کیا، بس آخری نقطہ اور آپ کی زحمت کو تمام، ہم اجتماعیت سے غافل ہو جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کتنی جلدی موسم بدل گیا، ابھی چند دن قبل، چند ہفتے قبل مرحوم کا سویم تھا، پیر رکھنے کی جگہ نہیں تھی، بڑی بڑی شخصیات، بڑے بڑے عہدیدار، بڑے بڑے افراد کہاں گئے، کام نکل گیا، تعزیت ہو گئی، تصویریں کھنچ گئیں، بیانات آ گئے۔ اب جو اہل خانہ نے بتایا کہ ایسے ایسے سیاستدان آئے کہ اگر میں وہ باتیں بیان کروں تو یعنی حقیقت کھل کے سامنے آ جائے ان سیاستدانوں کی، کہ کیا ہیں یہ اور کیا ظاہر کرتے ہیں۔ بے حسی، اتنی بے حسی کہ انسانی جانوں کا ضیاع اور تلف ہونا کوئی بات ہی نہیں ہے، جہاں کے خادم اعلیٰ یہ کہیں کہ اگر کسی کی سیکیورٹی کے لیے کوئی بچہ مر جائے تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، افراد کی سیکیورٹی عزیز ہے، یہ ایسے خون آشام، یہ ایسے درندے، یہ ایسے بھیڑیے، یہ ایسے گد صفت
سیاستدان کسی بھی سیاسی جماعت سے ہوں، حزب اقتدار حزب اختلاف، دائیں بازو والے بائیں بازو والے، جو ریاست کی کرسی کو گھسیٹنے والے ہیں، بھیک مانگنے والے ہیں روڈوں پر، اسلام آباد کی شاہراہوں پر، وہ یا جو اس وقت ایوان موجود ہیں، سب بلا تفریق یہ وہ گد صفت ہیں کہ جن کو کہیں سے بو آ جائے کہ ان کی سیاست چمک سکتی ہے، ان کے جھنڈے بلند ہو سکتے ہیں، یہ گدوں کے مانند آتے ہیں، لاشوں پہ حملہ آور ہوتے ہیں، اور پھر ان سے بڑھ کر جو ان کے باپ ہیں یعنی فوج، جو اچھا بھی کر رہی ہے برا بھی کر رہی ہے، پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اچھائی اور برائی دونوں فوج کے کھاتے میں ہے، یہ جہاد افغانستان کے نام پر جو طالبان بنائی گئی، جس کو پاکستان پیپلز پارٹی نے اون کیا، جس کو نواز لیگ نے اون کیا، جس کو متحدہ نے اون کیا، بظاہر یہ مخالف، یہ معرکہ کرنے والے، درپردہ ہر تنظیم ہر جماعت کے تانے بانے ہیں اپنی کرسیوں کو بچانے کے لیے، اپنی ریاست کو کے وقت کو طول دینے کے لیے ان کے تانے بانے ہیں، جو کچھ بھی ہو رہا ہے پاکستان میں یہ سب فوج کے زیر اثر ہو رہا ہے، جہاد افغانستان، اس کے بعد طالبان، اور پھر القاعدہ، اور پھر داعش، یہ سب جو کچھ بھی ہے یہ سب فوج کے ہاتھوں میں ہے، فوج کے کارنامے بھی، میں ابھی کارناموں کا ذکر نہیں کر رہا ہوں، لیکن یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تقویٰ کا لازمہ یہ ہے کہ سیاسی بصیرت رکھیں، فہم رکھیں، شعور رکھیں، ہو کیا رہا ہے اس ملک میں، کیا گیم کھیلا جا رہا ہے۔ ایک شخص آتا ہے پریس کانفرنس کرتے کہتے ہیں یہ بہت ہی بریو مین ہے، ہرگز نہیں، تم جب تک پارٹی میں تھے اس وقت بیان دے تھے، اس وقت ہم سمجھتے کہ تم بہادر انسان ہو، آج چار لوگوں کے حصار میں آ کے تم تانے بہانے کھول رہے ہو، تمہاری نہیں بنی یا کسی بھی وجہ سے۔ عزیزان گرامی، جہاں مفادات ٹکرا جاتے ہیں وہاں پر پھر ان کی خصومتیں آشکار ہو جاتی ہیں۔ مولانا رومی نے ایک بہت ہی اچھی مثال بیان کی ہے، کہا کہ سگ کے جو بچے ہوتے ہیں جب سو رہے ہوتے ہیں بہت ہی معصوم نظر آ رہے ہوتے ہیں، لیکن جیسے ان کے سامنے تم گوشت پھینکو، مردار پھینکو، ان کی حیوانیت جاگ جاتی ہے، ان کے پنجے تیز ہو جاتے ہیں، ان کے پنجے نکل آتے ہیں، ان کی خوخاریت، ان کی خون آشامی کھول کے سامنے آ جاتی ہے، جیسے کہ یہ سب ہو رہا ہے۔ تو عزیزان گرامی، سمجھنا چاہیے، فوج کے کارنامے ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس ملک میں اس وردی کے پیچھے، اس کے پیچھے فوج ذمہ دار ہے، جواب دہ ہے، اس لیے کہ یہ سیاست دانوں سے بھی بڑھ کر کوئی اور ہے جو ان تمام امور کو سنبھالے ہوئے ہے۔ بہوش و حواس یہ باتیں کر رہا ہوں، اس سے قبل بھی سویم میں مولانا شہنشاہ نقوی صاحب نے بھی اس جانب اشارہ کیا، تو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ عزیزان گرامی، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، تقویٰ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنے معاشرے سے، اپنی سوسائٹی سے، اپنی پولیٹکس سے لا تعلق ہو جاؤ، نہیں، لا تعلق نہیں ہونا، ہمیں میدان عمل میں رہنا ہے، ہمیں اپنی حیثیت کو، اپنے لوہے کو منوانا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ قانون الہی کے تحت، قانون الہی کے تحت آگے بڑھیں۔ عزیزان گرامی، شہید عنایت رضا نہ پہلا شہید ہے نہ آخری شہید ہے، یہ ان خون آشاموں کی بھیڑ چڑھا ہے، لیکن ہمارے لیے ہمارا کوئی بھی شہید اس کا خون رائے گا نہیں جاتا۔ حق و صداقت کے لیے جو شخص یہ کہے، جس میں اتنی انسانیت ہو، اتنا جذبہ ہو کہ اس کے پاس گرین کارڈ موجود ہو، جانے کے مواقع ہوں، آسائش اور آرام دہ زندگی اسے بلا رہی ہو بیرون وطن، اور وہ یہ کہے کہ آج نجکاری کا معاملہ ہے، میں اپنے ساتھیوں کو، اہل آفس کو تنہا نہیں چھوڑ سکتا، اور اسی دوران وہ اپنے رب سے جا ملے، ایسی انسانیت بتائیے کہاں دیکھنے کو ملے گی، کہ جو صرف اس وجہ سے نہ جائے، اس وجہ سے اس کو خیر آباد کہہ دے، تاخیر کر دے،
اس کو پانے میں کہ میرے دوست مشکل میں ہیں، پریشانی میں ہیں، کیا کہیں گے وہ، میرا دل گوارہ نہیں کرتا. عزیزانی گرامی، خدا کہہ رہا ہے کہ ان اصولوں کے تحت زندگی گزار، سیاست ہو اصول کے تحت ہو. ہماری سیاست مفادات کی سیاستیں ہیں، کبھی کبھی مفادات ٹکراتے ہیں تو پھر یہ ایک دوسرے کے دشمن، وَإِلَّا هُمْ پیالہ ہمنے والا. ایک مومن کی زندگی کا خلاصہ یہی ہے. شہید عنایت رضا کی زندگی میں بے شمار ایسے واقعات ہیں، یقیناً خانوادے کے لیے، زوجہ کے لیے، والد گرامی کے لیے سخت ہے، بہنوں کے لیے سخت ہے. اپنے جوان سال بھائی کی لاش دیکھیں، اپنا ہو، بیگانہ ہو، دوست ہو، دشمن ہو، کوئی بھی ہو، جس کو خبر ملی وہ دوڑا دوڑا آیا. مولوی تھا، عالم تھا، خطیب تھا، مخیر تھا بہت بڑا، سماجی رہنما تھا، کوئی استاد ٹیچر تھا، پروفیسر تھا یونیورسٹی کا، کوئی سیاستدان تھا. اتنے لوگ کیسے آ گئے؟ یہ وہ محبت ہے جسے خدا لوگوں کے دلوں میں قرار دیتا ہے. اس کو کہے ود، سید جعل الرحمن ود، خدا محبت قرار دیتا ہے. جو حکم الہی کے تحت زندگی گزارے گا، خدا اس کی محبت کو لوگوں کے دلوں میں قرار دے گا. چنانچہ سخت ہے، لیکن ان کی خدمت میں عرض کروں، فرما صاحب کی طرف آ جاؤں، کہ اب اس شہید کے پیغام کو زندہ رکھنا ہے، حق و صداقت کی آواز کو. اور جو بھی راہ حسین میں شہید ہوتا ہے، جو بھی راہ حق میں شہید ہوتا ہے، جو بھی حق و حقیقت اور حق و انصاف اور عدالت کے لیے شہید ہوتا ہے، وہ امام علی کا سچا سپاہی ہوتا ہے. اس لیے کہ حق و حقیقت اور عدل و انصاف کے لیے میرے مولا علی نے جان دی ہے. قتل فی محرابہ لشدت عدلہ، علی کیوں قتل کیے گئے؟ اپنے عدل و انصاف میں شدت اور سخت گیری کی وجہ سے. یعنی حق و حقیقت و انصاف کے لیے قتل ہونے والا گویا علی کی سیرت پہ گامزن ہے. اور شہید عنایت رضا پہ ای نہیں، علی علیہ السلام کے سچے سپاہی تھے، جو حق و حقیقت کے لیے، حق و انصاف اور عدالت کے لیے اٹھے. یقیناً خانوادے کے لیے، دوستوں کے لیے، بھائی کے لیے، بہنوں کے لیے یقین کرنا بہت مشکل، باور نہ کر دنی. اس بچی کے لیے کہ جس نے صبح اپنے باپ کو دروازے تک پہنچایا ہو، باپ کی خدمت کی ہو، باپ کی الوداع کہا ہو، خداحافظی کی ہو کہ بابا شام کو آئیں گے، لیکن دن میں خبر ملے کہ تمہارے بابا کو گولی لگ گئی، یقیناً سخت ہے. لیکن میں خانواده کی خدمت میں عرض کروں کہ جب خبر ملی لوگ موجود تھے، دلاسا دینے والے موجود تھے، تعزیت پیش کرنے والے موجود تھے، لیکن میرا دل کربلا کے لیے تڑپتا ہے کہ جہاں پر کوئی تعزیت پیش کرنے والا نہیں تھا، ارے باپ کا سایہ سر سے کیا اٹھا، سکینہ پہ تماچوں کی بارش کا آغاز ہو گیا. اللہ اکبر. عزیزو، جب کسی مریض کا آخری وقت ہوتا ہے تو وہ جس جگہ ہوتا ہے وہاں سے عزیز و احبابی کو ہٹا دیا جاتا ہے، پردے ڈال دیے جاتے ہیں تاکہ جان کلی کی حالت کو کوئی نہ دیکھ سکے. میں دو مرتبہ اس منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں، اس لیے اس کے درد کو محسوس کرتا ہوں. پردے ڈال دیے جاتے ہیں، آپ کا دل بہت تڑپے گا، آپ نہ دیکھیں یہ منظر، لیکن ہائے کربلا کہ جہاں پر حسین کا لاشا پامال کیا جا رہا ہے اور سکینہ بابا کے لاش سے لپٹنے آئی ہے، مگر سکینہ کو تازیہ نے مار مار کر جدا کیا جا رہا ہے. ارے وہاں کوئی نہیں ہے، ارے وہاں کوئی پردہ ڈالنے والا نہیں ہے، وہاں تو ایسے درندہ صفت افراد ہیں جو جسم حسین سے جسم تر سے لباس،
کھینچ رہے ہیں اجرکم علی اللہ. ہاں ماں کے لیے بڑا سخت ہے, ہاں زوجہ کے لیے بڑا سخت ہے, لیکن میں آج اس کے مسائل پڑھوں گا جس کو حسین ابن علی کہا جاتا ہے. ارے لاشوں پہ لاش اٹھا کے لائے ہیں حسین ابن علی, ہر شہید کا لاشا گنج شہیدہ میں رکھا, جب ہم بیٹے کا لاشا اٹھا کے لائے, عباس کا لاشا ترائی میں, اور محمد قاسم کا لاشا. لیکن عزیزوں ایک ایسا لاشا جو نہ صرف نہ اٹھ سکا بلکہ لاشوں کے درمیان جس کو پامال کر دیا وہ حسین ابن علی کا لاشا تھا. راوی کہتا ہے کہ ایک دفعہ جب مولا حسین نے دیکھا کہ اب کوئی نہیں ہے, در خیمہ پر آئے اور زینب سے کہا زینب حسین کا آخری سلام قبول کرو. اللہ اکبر, کہرام برپا ہو گیا. راوی کہتا ہے امام حسین اس طرح ودا ہوئے جیسے بھرے گھر سے جنازہ اٹھتا ہے, بیویوں نے گھیرا ڈال لیا, وا محمدہ وا مصطفیٰ کی صدائیں بلند ہونے لگی, اس لیے کہ اب زینب نے گریا کرنا شروع کیا, زینب نے آہو بکا کرنا شروع کیا. امام نے کہا زینب آہو بکا مت کرو, رسول اللہ سب سے افضل تھے وہ چلے گئے, ماں فاطمہ زہرا افضل تھی وہ بھی ساتھ چھوڑ گئی, بابا آئی بھی جنت کو سدارے, بھیا حسن بھی, لیکن شاید بی بی زینب نے کہا ہو بھائی حسین جب نانا کا سایہ سر سے اٹھا تھا اماں بھی موجود تھی بابا بھی موجود تھے, ارے جب اماں کا جنازہ اٹھا تھا رات کی تاریکی میں ارے بابا بھی موجود تھے, بھائی حسن بھی تھے تم بھی تھے, اور جب بابا کا جنازہ اٹھا بھائی حسن بھی دلاسا دینے والے تم بھی موجود تھے, اور جب مدینے میں دن کے روشنی میں ارے بھیا کا جنازہ اٹھا ارے تم مجھے ڈھارت دینے والے تھے, بھیا اب تم بھی چلے ہو پنجتن کا خاتمہ ہے, اب زینب کو کون سنبھالے گا. زینب کو وصیت فرمائی, اللہ اکبر, زینب نے سوار کیا, امام حسین آگے بڑھنا چاہتے ہیں, ننی بچی کے رونے کی آواز آئی. مجھے نہیں معلوم جب بچی نے شہید کو الوداع کہا ہوگا بابا خدا حافظ تیری خیر ہو, ارے سکینہ بھی یہی کہہ رہی ہے بابا خدا حافظ, لیکن مجھے ایک دفعہ اپنے سینے پہ سلا لو, مجھے گود میں اٹھا لو. حسین زمین پہ بیٹھ گئے اور کہنے لگے سکینہ آسد سور تبدیل ہو گیا, تم ہمارے سینے پہ سوتی تھی, علی اصغر ماں کے پاس گہوارے میں سوتے تھے, آج سے تم ماں کے پاس, علی اصغر ہمارے ساتھ سوئیں گے. گویا مولا یہ کہنا چاہتے ہیں سکینہ علی اصغر تیر ستم کھا کر سرزمین کرب بلا پر سوئے گا, اور تم کوفہ و شام کے بازارو درباروں میں جانا. بس ازادارو حسین نے رخصت لی, تھوڑی دیر نہ گزری تھی آواز آئی علاقت قتل الحسین بکربلا, علاقت ذبح الحسین بکربلا. ارے زینب دوڑی دوڑی تلے زینبیہ پہ پہنچی, 70 قدم سے بہن دیکھ رہی ہے بھائی کا سر کٹ رہا ہے. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا آپ کا حسین خون میں غلطا, مقطع الاعضاء مسلوبۃ العمامۃ والرداء, ارے جس کے ردا اور امامہ کو لوٹ لیا. اس کے بعد ایک دفعہ خیام کی طرف دوڑی سید سجاد کے پاس, ایک دفعہ سید سجاد نے کہا پھوپھی اممہ ذرا خیمے کا پردہ ہٹائیے, خیمے کا پردہ ہٹانا تھا. سید سجاد نے کہا السلام علیک یا ابا عبد اللہ, بابا مظلوم بیٹے کا سلام قبول کر لو. ایک دفعہ زینب گھبرا گئی, دل میں ہاتھ رکھا, سید سجاد میرا حسین مجھے نظر نہیں آتا. ارے امام نے کہا پھوپھی اممہ اب حسین کو زیب نہیں, ارے نو کے نیزہ پہ حسین.